अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। हमने आप लोगों के लिए शुरू किया हुआ है फार्मेसी टेक्नीशियंस की ऑनलाइन तैयारी करने के लिए एक ऐसी लेक्चर सीरीज़ जिसमें आप तमाम लेक्चर जो है सुन सकते हैं फार्मेसी टेक्नीशियंस के, और घर बैठे मुफ्त तालीम हासिल कर सकते हैं फार्मेसी टेक्नीशियंस की, और बी कैटेगरी का लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। तो आज के टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ेंगे। आज लेक्चर नंबर 18 है। इसमें इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में पढ़ेंगे, जो कि फंडामेंटल राइटिंग स्किल्स होती हैं, बुनियादी आपकी लिखने की सलाहियतें होती हैं। ये भी आपकी कम्युनिकेशंस का एक हिस्सा है। कम्युनिकेशंस के काफ़ी सारे ज़राए हैं, वर्बल, नॉन वर्बल और रिटन भी है। तो आज रिटन के बारे में कुछ पढ़ेंगे। आपकी राइटिंग स्किल भी अच्छी होनी चाहिए कि क्या चीज़ें ज़रूरी हैं राइटिंग स्किल को अच्छा करने के लिए, और ग्रामर और लैंग्वेज के रूल्स को आपको पता होना चाहिए। पंक्चुएशन मार्क्स कैसे इस्तेमाल करते हैं इसका आपको पता होना चाहिए, और बेसिक स्टेप्स क्या हैं इसको इम्प्रूव करने की राइटिंग स्किल्स को, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये जो इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल है, ये सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट्स है, और ये बी कैटेगरी के स्टूडेंट्स और फार्मेसी के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो अगर आप इसकी तैयारी कर लेंगे तो आपका जो सेकेंड ईयर का जो सिलेबस है वो अच्छी तरह कवर हो जाएगा, और अच्छी नंबरों से आप जो है पास हो सकेंगे। ठीक है। तो पिछले अगर लेक्चर आपने सुनना चाहते हैं, उनके तमाम पिछले लेक्चर्स के लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। हर सब्जेक्ट्स के मैंने लेक्चर बनाए हैं, तो वो पिछले तमाम लेक्चर्स या उसकी प्लेलिस्ट आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स में जाके पिछले तमाम लेक्चर सुन सकते हैं। ये जो सिलेबस डिज़ाइन किया गया है ये अकॉर्डिंग टू पंजाब फार्मेसी काउंसिल डिज़ाइन किया गया है। तो इसकी तैयारी करने के लिए आपको कोई भी परेशानी या भाव नहीं होना चाहिए कि अगर हम तैयारी भी करें तो हमारी तैयारी ज़ाया हो जाएगी। तो आपकी तैयारी का कोई ना कोई आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। तो चलते हैं आज का लेक्चर नंबर 8 बगैर टाइम वेस्ट किए। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे स्किल्स नीड टू इम्प्रूव कि कौन सी आपको स्किल या महारत की ज़रूरत होती है आपकी राइटिंग स्किल को बेहतर बनाने के लिए, लिखने के लिए। ठीक है ना। स्किल्स नीड टू राइट, और इसके अंदर मुख्तलिफ स्किल्स होती हैं। ग्रामर एंड लैंग्वेज रूल्स का आपको पता होना चाहिए, पंक्चुएशन मार्क्स का पता होना चाहिए, बेसिक स्टेप्स टू इम्प्रूव राइटिंग स्किल्स इसका पता होना चाहिए। ये तमाम चीज़ें हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, आज का लेक्चर जो है बहुत आसान सा है। तो इसमें कोई भी ऐसी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है जो आपको समझ ना आए। तो रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको समझ ना आए। बिल्कुल सादा सा सिंपल सा लेक्चर है। इसमें आप हर चीज़ इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। तो फंडामेंटल राइटिंग स्किल्स जो हैं वो क्या होती हैं और कैसे होती हैं और कहाँ कहाँ अप्लाई होती हैं, तो इसके बारे में अगर हम फार्मली हम पढ़ें तो बेसिक राइटिंग स्किल्स जो है और इसेंशियल नॉट जस्ट इन स्कूल एंड वर्क प्लेस बट इन एवरी डे ऑफ लाइफ। जो आपकी बुनियादी राइटिंग स्किल है, लिखने की सलाहियत, वो आपकी ज़रूरी होती है पूरी ज़िंदगी के अंदर, हर ज़िंदगी के हर शोबे में ज़रूरी है। ना कि सिर्फ आप जब स्कूल में लिखना शुरू करते हैं या किसी वर्क प्लेस पर यानी ऑफिस में बैठ के आप लिखते हैं, वहाँ ज़रूरी नहीं है, बल्कि ज़िंदगी के हर शोबे में आपकी राइटिंग स्किल की महारत आपके काम आती है और वो ज़रूरी है। It can be difficult to master these skills, especially when they are not introduced and practiced from the an early stage। यानी जो बहुत मुश्किल होता है कि राइटिंग स्किल्स के अंदर जो है आप जो है महारत हासिल करें, ख़ास तौर पर जब आप जो है बचपन में होते हैं। बचपन में आपको राइटिंग स्किल इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन स्टेप बाई स्टेप जैसे आप सीखते जाएंगे आपकी राइटिंग स्किल भी अच्छी होती जाएगी। डियर स्टूडेंट्स, जो स्किल्स आपको ज़रूरी होती हैं लिखने के लिए, महारत लिखने की महारत हासिल करने के लिए, तो वो स्किल मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। आपको बेसिक कंपोनेंट्स का पता होना चाहिए, जो ज़रूरी स्किल है उसका पता होना चाहिए लिखने के लिए, तब भी आप एक अच्छे राइटर बन सकते हैं, अच्छी रिटन कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो डॉक्टर की जो कम्युनिकेशन होती है या फिजिशियन की, वो बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि वो पेशेंट उसको अच्छी तरह समझ सके। तो आजकल के जो फर्ज करो जो ट्रेडिशनल डॉक्टर होते हैं, पुराने डॉक्टर, तो वो ना उनकी राइटिंग स्किल अच्छी होती है, ना उन्हें ग्रामर का पता होता है। तो ऐसे ही नुस्खा या प्रिस्क्रिप्शन लिख देते हैं जो कि सिर्फ मेडिकल स्टोर वाला ही पढ़ सकता है या फार्मेसी वाला ही पढ़ सकता है, उसको पेशेंट को उसकी समझ नहीं आती। तो
موسٹ امپورٹنٹ فنڈامنٹل اسکلس جو ہے آپ کی رائٹنگ کے لیے وہ کون سی ہے؟ گرامر. آپ کو گرامر کے یوزیج کا پتہ ہو. گرامر کے یوزیج کا آپ کو کیسے پتہ ہوگا کہ آپ کو جو ہے سنٹینس کا پتہ ہو، سنٹینس کیسے بناتے ہیں، اور جو پریزنٹ سنٹینس کیا ہوتا ہے، فیوچر اور پاسٹ پریزنٹ پاسٹ سب کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ کہاں پر پنکچویشن مارکس استعمال ہوتے ہیں اور کہاں پر نہیں ہونے اور کیسے ہونے ہیں، یہ بھی پتہ ہونا چاہیے. گرامر اسکلز اچھی ہونی چاہیے ڈاکٹر یا فزیشین کی. تو لینگویج رولز کا پتہ ہونا چاہیے، ووکیبلری اور سٹائلز کا بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تمام بنیادی اسکلز ہیں جو ریٹن آپ کی کمیونیکیشن ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے. کون سی؟ گرامر، لینگویج رولز، ووکیبلری اینڈ سٹائلز. لکھنے کا جو سٹائل ہے وہ بھی اچھا ہے. گرامر اور لینگویج رولز میں کیا چیز آ جاتی ہے؟ گرامر اور لینگویج رولز ڈیلز ود دی آرڈر اینڈ اسٹرکچر آف اے لینگویج. جو یعنی آپ کو جو لکھنے کا سینٹینس لکھنے کا جو طریقہ ہے، یعنی سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا اور درمیان میں جو ہے ہیلپنگ ورب آئے گا اور ورب آئے گا اور آخر میں آبجیکٹ آئے گا. یہ جو لکھنے کا جو طریقہ ہے، اسٹرکچر ہے، یہ آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ گرامر لینگویج رول سے پتہ چلتا ہے. Including accepted rules and guidelines for constructing sentence that convey ideas most efficiently. یعنی جو accepted rules ہیں، accepted rules کا مطلب ہے کہ جیسے انگلش کا رول ہے کہ سب سے پہلے ہمیشہ سبجیکٹ آتا ہے، پھر ہیلپنگ ورب آتا ہے، پھر ورب آتا ہے، آخر میں آبجیکٹ آتا ہے. تو اسی رولز کے مطابق آپ اگر سنٹینس رکھیں گے، لکھیں گے، تو یہ سنٹینس جو ہے ایکسیپٹڈ ہوگا اور اس کو کسی بھی فورم کے اوپر آپ کمیونیکیشن کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں. اگر اس کی ترتیب بگاڑ کے آپ لکھیں گے، یعنی آبجیکٹ پہلے لکھ رہے ہیں اور سبجیکٹ بعد میں لکھ رہے ہیں، تو تب یہ جو ہے آپ کا ایکسیپٹڈ رول نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ دیر آر مینی ڈفرینٹ کائنڈس آف ورڈس ان ایچ سینٹینس. ہر سینٹینس میں مختلف طرح کے ورڈز ہوتے ہیں. ورڈز کا مطلب ہے کہ آپ کو پہلے طرح کے ورڈز ہوتے ہیں، اس میں کوئی ورڈ ہوتا ہے پر ناؤن ہوتا ہے، کوئی ناؤن ہوتا ہے، کوئی سبجیکٹ ہوتا ہے، کوئی آبجیکٹ ہوتا ہے، کوئی ہیلپنگ ورب ہوتا ہے، کوئی آبجیکٹ ہوتا ہے. تو ڈفرینٹ کائنڈس آف ورڈ ہوتے ہیں سینٹینس میں. تمام سینٹینس جو بنتا ہے مختلف ورڈز کا کمبینیشنز بنا کے یہ ایک سینٹینس بنتا ہے نا. تو ان فیکٹ دیز فنڈامنٹل پارٹس آف اسپیچ ہیو دی سیم جابس ان ایوری لینگویج. جو فنڈامنٹل پارٹس آف اسپیچ ہیں، یعنی پارٹس آف اسپیچ مطلب ہے ناؤن، پروناؤن، ہیلپنگ ورب، یہ ان کو ملا کر بھی کوئی نہ کوئی لینگویج بنتی ہے اور اس لینگویج میں کوئی نہ کوئی کام کیا جا سکتا ہے. Knowing the parts of speech in English can make it helpful to learn other language. Parts of speech کا آپ کو انگلش کے اندر جاننا بھی بہت ضروری ہے. اگر انگلش کے پارٹس آف اسپیچ کا پتہ ہوگا تو دوسری لینگویج کو بھی آپ آسانی سے سمجھ سکیں گے. ٹھیک ہے. دوسری لینگویج جیسے عربک ہے، فرینچ ہے، جرمن ہے، اس کو بھی آپ انڈرسٹینڈ کر سکیں گے اگر آپ کو تھوڑا سا پارٹس آف اسپیچ کا کنسیپٹ یا آئیڈیا ہوگا. پارٹس آف اسپیچ کون سے ہوتے ہیں؟ ناؤن، پروناؤن، ورب وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. انگلش گرامر اور لینگویج رولز کا آپ کو امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم پڑھتے ہیں پنکچویشن مارکس کے بارے میں. پنکچویشن مارکس کیا ہوتے ہیں؟ پنکچویشن مارکس آر سمبلز دیٹ انڈیکیٹ دی اسٹرکچر اینڈ آرگنائزیشن آف دی ریٹن لینگویج. پنکچویشن مارکس ایک سمبل یعنی علامتیں ہوتی ہیں جو کہ ظاہر کرتی ہیں اسٹرکچر اور آرگنائزیشن آف ریٹن لینگویج. جو آپ نے سینٹینس لکھا ہے اس کے اسٹرکچر اور آرگنائزیشن مطلب ہے اس کی تنظیم کو یا اس کے لکھنے کا ڈیزائن کو ظاہر کرتی ہیں پنکچویشن مارکس جو ہوتے ہیں. پنکچویشن مارکس کیسے ہوتے ہیں؟ جیسے سائن آف ایکسپلینیشن، ایکسکلیمیشن، کوشچن مارک، فل سٹاپ، یہ تمام کیا ہیں؟ پنکچویشن مارکس ہیں. اس سے آپ کو لکھنے کا سٹائل جو ہے آپ کو پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہے ووکیبلری. ووکیبلری کیا ہوتی ہے؟ ووکیبلری جو ہے بیسیکلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے آپ کی an internal library of the words. internal library یعنی آپ کو انگلش کے یا کسی بھی لینگویج کے الفاظ کا مجموعہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. جتنا مجموعہ آپ کو الفاظ کا پتہ ہوگا تو اتنی آپ کی انٹرنل لائبریری اچھی ہوگی. یعنی آپ کو اچھے رائٹر بن سکتے ہیں، اچھی کمیونیکیشن ہو سکتی ہے اگر آپ کو انٹرنل لائبریری یعنی الفاظ زیادہ آتے ہیں. انگلش کے الفاظ کو زیادہ آتے ہیں، کوئی اور لینگویج کے آتے ہیں. اینڈ دیئر میننگ
اس کے مثال نہ کہ الفاظ ہوتے ہیں بلکہ ان کے میننگ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. ٹو شیپ دی تھاٹ اینڈ فیلنگ ان ٹو لینگویج، نہ کہ میننگ آپ کو پتہ ہونا چاہیے بلکہ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ اور لینگویج میں کیسے اس کو فیلنگ کرواتے ہیں وہ بھی پتہ ہونا چاہیے. تو یہ وکیبلری جو ہے آپ کی ریٹن کمیونیکیشن میں آپ کی وکیبلری اور پنکچویشن کا بہت زیادہ اہم کردار ہے. آپ کی وکیبلری اچھی نہیں ہونی چاہیے. وکیبلری کا مطلب ہے آپ کو الفاظ کا آپ کے ذہن میں ذخیرہ ہونا چاہیے. بہت زیادہ الفاظ آپ کو یاد ہونے چاہیے اور ہر موقع مناسبت کے ساتھ یاد ہونے چاہیے. ہر فیلنگز، ہر سوچ کے مطابق آپ کو الفاظ ہونے چاہیے تاکہ آپ کی انٹرنل لائبریری اچھی ہونی چاہیے اور آپ کی اس کا وکیبلری اچھی ہوگی. وکیبلری کنسٹنٹلی ایکسپینڈ ایز پرسن لرن اینڈ کمیونیکیشن. جیسے ہی آپ لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، جیسے آپ بکس وغیرہ پڑھتے ہیں، ریڈنگ کرتے ہیں، تو اس طرح آپ کی وکیبلری جو ہے بڑھتی رہتی ہے اور آپ کی کمیونیکیشن کے حساب سے آپ کی وکیبلری بڑھتی رہتی ہے. اسٹائل از اے پرسنس یونیک رائٹنگ وائس اینڈ ٹون. اسٹائل جو ہے، اسٹائل لکھنے کا جو طریقہ ہے وہ ہر بندے کا مختلف ہوتا ہے. اس کے یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرا جو ہے میری وائس آواز جو ہے مختلف ہے، یونیک ہے. اگر میں آپ کو کہیں بھی مجمع میں بولوں تو آپ میری الفاظ کو پہچان لیں گے کہ یہ فلانا سر ہے جو ہمیں یوٹیوب کے اوپر لیکچر پڑھاتا ہے فارمیسٹکس کا. اس کی الفاظ، اس کی وائس ویسے ہے، ٹون ویسے ہے. یہ ہر پرسن کا یونیک ہوتا ہے اسٹائل. تو آپ اپنے اسٹائل میں رہیں، کسی اور کا اسٹائل کاپی نہ کریں. تو ہمیشہ جو ہے اپنا اسٹائل ہی انسان کو کامیاب و کامران کرا سکتا ہے. آپ کو وہ مثال تو سنی تو ہوگی کہ کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی گنوا بیٹھا. یعنی آپ اپنے طریقے سے ان چیزوں کو اگر لائف کے اندر لے کے چلیں گے تو تبھی آپ سکسیزفل رہیں گے. یعنی کہ کچھ اپنے طریقے سے چلیں، کچھ دوسروں کے طریقے سے، کچھ تیسرے طریقے سے. تو یہ طریقہ جو ہے آپ کی لائف میں سکسیزفل آپ کو بہت کام کراتا ہے، بلکہ آپ انسکسیزفل رہتے ہیں اگر آپ کے ذہن میں مختلف اسٹائل ہوں. ایک ہی اسٹائل میں چلیں اور کامیاب ہو جائیں. ٹھیک ہے نا. اس کی دوسری مثال ہے کہ کچھوا جو ہے اپنے اسٹائل سے چلا تھا، سلو اینڈ اسٹڈی ون دا ریس. چلتا رہا تھا لیکن اپنے اسٹائل سے، لیکن پھر بھی وہ ریس جیت گیا تھا خرگوش سے. اچھا، اسٹائل کے بارے میں وہ لکھا آتا ہے اسٹائل از یوز ٹو ہیلپ ایکسپریس انڈیویجولیٹی. انڈیویجولیٹی مطلب انفرادی طریقہ کار کو، جیسے میرا اسٹائل اپنا ہے. اینڈ دی کمیونیکیٹ دی ڈیزائرڈ آئیڈیاز اینڈ کنسیپٹ ٹو دی ریڈر ان دی موسٹ انگیجنگ اینڈ میننگ فل وے پاسبل. یعنی جو ہر بندے کا اپنے اسٹائل سے اگر بات کرے گا تو لوگ اس کی طرف بہت زیادہ انگیج کریں گے. ٹھیک ہے نا. انگیجنگ یعنی اس سے بات چیت کرنا، اس کی بات سننا، اس کی طرف توجہ دینا اور اس کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے پاسبل ویز کے اندر. تو یہ آپ کی جو ہے ریٹن کمیونیکیشن کے اندر یہ بہت چیزیں بہت ضروری ہیں. آپ کا پنکچویشن مارکس، اسکل، ووکیبلری، الفاظ کا ذخیرہ اور اسٹائل، یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں ریٹن کمیونیکیشن اسکلس کے اندر. بیسک اسٹیپ ٹو امپروو یور رائٹنگ اسکلس. کیا ہم سمجھنا چاہیے؟ آپ کے جو ہے اسٹرانگ رائٹنگ اسکلس کم فرام پریکٹس اینڈ ڈٹرمنیشن. آپ اگر رائٹنگ اسکلس، اپنی ریٹنگ کمیونیکیشن اچھی بنانا چاہتے ہیں تو آپ پریکٹس کریں اور ڈٹرمنیشنس کے ساتھ کام کریں. ٹھیک ہے. پریکٹس میک مین پرفیکٹ. تو جتنا آپ اچھا لکھیں گے اتنا ہی آپ جو ہے اچھے، آپ کا ووکیبلری بھی اچھی ہو جائے گی، پنکچویشن مارکس بھی اچھے ہو جائیں گے اور آپ کی ریٹن اسکل اچھی ہو جائے گی. نمبر 2، لرننگ ٹو بی این ایکسیلنٹ رائٹر ٹاسک اے لاٹ آف ٹائم اینڈ پریکٹس. پریکٹس میں آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور پریکٹس ہمیشہ وقت لیتی ہے. تو آپ وقت لیں، ٹائم لیں اور ٹائم کے ساتھ پریکٹس کریں اور اپنی ریٹنگ کمیونیکیشن اسکل کو اچھا بنائیں. تھرڈ اسٹیپ ہے فور پریکٹس گرامر، ووکیبلری اینڈ پنکچویشن اسکلس ٹو کنسلٹ ورک بک ٹو امپروو ریٹن رائٹنگ اسکلس. یعنی اگر آپ جو ہے گرامر کے پریکٹس کر رہے ہیں، ووکیبلری اپنے الفاظ کا ذخیرہ اچھا کر رہے ہیں، پنکچویشن اسکلس سیکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ جو اس کے جو متعلقہ جو ورک بک ہے، ہیلپنگ بک ہے جو مارکیٹ سے ملتی ہے، اس کو آپ پڑھیں، اس سے مشورہ لیں. کنسلٹ کا مطلب ہے اس کو پڑھو، اس سے سمجھیں، اس کو سمجھ کے اس میں سے ہیلپنگ بک میں سے آپ گرامر، ووکیبلری، پنکچویشن کے اسکل حاصل کریں. نمبر 4 اسٹیپ ہے ریڈنگ کین آلسو ہیلپ
in providing examples of solid, polished writings with well-developed voice and styles. यानी आप जब पढ़ेंगे बुक्स को तो इससे आपको बहुत सी मिसालें मिलेंगी, जिस उन मिसालों से आप जो है अपनी रिटर्न स्किल को पॉलिश कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं और मजबूत रिटर्न स्किल हासिल कर सकते हैं और वेल डेवलप्ड वॉइस स्टाइल्स और अपना टून और स्टाइल भी अच्छा बना सकते हैं रीडिंग की स्किल से। आखिर में है इम्पोर्टेंस ऑफ राइटिंग स्किल। राइटिंग स्किल्स की क्या अहमियत है? तो इसकी पूरी ज़िंदगी में आप देखते हैं कि राइटिंग स्किल्स आपके हर शोबे में काम आती है और इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। The ability to write your thoughts and ideas clearly is crucial for personal, social and professional success and confidence of many reasons. जो लिखने की सलाहियत है आपकी, वो आपकी सोच को बेहतर बना सकती है, ठीक है, और आपके आइडियाज़ के अंदर क्लैरिटी ला सकती है, ठीक है ना। आप क्लियर आइडियाज़ और थॉट आपकी डेवलप होती है रिटर्न स्किल्स की वजह से। और रिटर्न स्किल्स हर बंदे की ज़िंदगी में बहुत अहम है, इससे आपकी सोशल और प्रोफेशनल सक्सेस इसके ऊपर डिपेंड करती है, रिटर्न स्किल्स के ऊपर। और इस रिटर्न स्किल्स का आपका कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज होता है। और अहमियत क्या है इसकी? राइटिंग हेल्प्स यू एक्सप्रेस yourself by encouraging you to find the right words for feelings and ideas that might seem intangible otherwise. राइटिंग स्किल्स की मदद से जो है आप जो है वो चीज़ें अपने अंदर थॉट्स लेके आते हैं, अपने अंदर से अल्फाज लेके आते हैं जो कि आप अगर राइटिंग स्किल्स ना हो तो उसको आप ज़ाहिर नहीं कर सकते। देखते हैं, आप देखें, फ़र्ज़ करो आप ऐसी मिसाल तो मैं बता रहा हूँ कि अगर आप किसी से मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं तो आप दिल में रखते हैं, उसको बोल के नहीं बता सकते, यानी वर्बली उसको कम्युनिकेट नहीं कर सकते। आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती, आपकी जो मोहब्बत है वो आपके अंदर समाई रहती है, छुपी रहती है, इनटेंजिबल होती है, इन्हें दिखाई नहीं देती। लेकिन जब आप उसको लिखने बैठते हैं, आपकी राइटिंग स्किल आपके पास है, तो आपके जो अंदर की जो मोहब्बत है वो आप उसको रिटर्न स्किल के अंदर लेके आ सकते हैं, जिससे आपका महबूब आपको समझ सकता है कि ये बंदा मुझसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है, तो वो आपकी जो छुपी हुई मोहब्बत है वो उसको पहचान सकता है। ये कैसे मुमकिन है? रिटर्न स्किल की मदद से। पहले जो ज़माने में जो है लेटर होते थे, मोहब्बत भरे लेटर, तो उससे मोहब्बत थोड़ी फैलती थी। आजकल जो है मोहब्बत का कॉन्सेप्ट बहुत लिमिटेड हो गया, क्योंकि लोग जो है अपनी मोहब्बत का इजहार अपने महबूब से कर ही नहीं सकते। तो आपकी बारह राइटिंग स्किल्स पे ऐसी चीज़ है जिससे आप इनटेंजिबल यानी जो छुपी हुई चीज़ें हैं वो वहाँ से कर सकते हैं, लोगों को दिखा सकते हैं, ठीक है। राइटिंग स्किल्स का इसमें बहुत बड़ी अहमियत है, ठीक है। इट आल्सो एनहांस योर एबिलिटी टू अंडरस्टैंड योर ओन आइडियाज़ and explain them to others more effectively and by making them visible and permanent. राइटिंग स्किल्स की एक अहमियत यह है कि आपकी एबिलिटी टू अंडरस्टैंड योर ओन आइडियाज़, अपने आप के ख्यालात तसव्वुरात को समझने में आपको मदद मिलती है राइटिंग स्किल्स की मदद से, ठीक है ना। और एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने आइडियाज़ को दूसरे लोगों को बेहतर तरीके से उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं और अच्छे विजन के साथ, अच्छी सोच के साथ और ऐसी सोच के साथ कि परमानेंटली उसको आपके आइडियाज़ समझ आ जाते हैं। तो राइटिंग स्किल्स की बहुत अहमियत है आपकी डेली लाइफ में, आपकी मोहब्बत में, आपके काम में और आपके कोलीग्स में और आपके वर्क में बड़ी अहमियत है राइटिंग स्किल्स की। तो इसकी अहमियत को आप समझ गए होंगे, तो इसको समझना है और अपने अल्फाज में आपको एक्सप्लेन करना है। अगर पेपर में आ जाए कि राइट द इम्पोर्टेंस ऑफ राइटिंग स्किल्स, तो इस तरह आप लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ आ गई। लास्ट में आपका छोटा सा क्विज़ है। क्विज़ के अंदर जो आपने लेक्चर सुना है उसके मतलब एक छोटा सा सवाल होता है। तो सवाल क्या है? फिल इन दी ब्लैंक है। इसमें ये लिखा हुआ है डैश इज़ अ पर्सन्स यूनिक राइटिंग वॉइस एंड टून एंड इज़ यूज टू हेल्प एक्सप्रेस इंडिविजुअलिटी। तो खाली जगह में क्या आएगा? ऑप्शन है एक्सप्रेस इज़ अ पर्सन्स यूनिक राइटिंग वॉइस एंड टून, या स्टाइल, या नॉन, इनमें से कोई भी नहीं, या दोनों। तो आपने इस चीज़ को इस फिल इन द ब्लैंक में लिखना है और उसका जो सही ऑप्शन है इसको आपने कमेंट्स में मुझे बताना है।
فیوچر میں جو ہم پڑھیں گے، آپ اس لیکچر سے جڑے رہیں. فیوچر میں ہمارے تھوڑے سے لیکچر رہ گئے تھے ہاسپٹل فارمیسی، فارماسٹکس کے طریقے، اس کو ہاسپٹل فارمولری کے بارے میں پڑھیں گے. یہ جو ایتھکس اینڈ لا کا تھا جو ٹاپک، بیہیویئر سائنس اور ایتھکس کا، یہ آج ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. نیکسٹ جو ہے ہم ہاسپٹل فارمولری ان فارماسٹکس 3 کے جو ٹاپکس رہ گئے ہیں اس کو کور کریں گے. تو جڑ رہے ہیں آپ اس چینل کو. اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو سبسکرائب، شیئر اور لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور دوسرے لوگوں کو شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو جائے. تھینکس ٹائم ویسٹ کیے.